بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں گلوبل ٹائم پاکستان اور میں ہوں صاحبزادہ علی حیدر۔ تو آج ہم بات کریں گے ملکی سیاسی صورتحال، بڑی بڑی گرفتاریاں۔ تو اس پہ ہمیں جوائن کیا ہے جناب چوری نوشیر مان، رہنما استحکام پاکستان پارٹی۔ سر بہت بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا۔ جی بہت شکریہ سر، آپ کی مہربانی ہے۔ سر میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ کی پارٹی وفاق کے اندر حکومت کا حصہ ہے اور پنجاب کیبنٹ میں بھی بننے جا رہی ہیں، مگر کارکردگی نظر نہیں آ رہی کوئی۔ کارکردگی دیکھیں، یہ کوئی ایک گھر جس طرح کوئی خراب ہو جائے تو دو ہفتوں میں یا مہینے میں وہ بھی نہیں ٹھیک ہوتا۔ اس ملک میں جتنی آبادی اور جو مسائل ہیں ان کے، وہ کوئی ایک مہینے میں یا ایک دن میں تو نہیں کھڑک پڑتے۔ تو یا باقی معاملات ہیں اس میں بہتری آ رہی ہے اور لوگوں کو ریلیف بھی انشاءاللہ ملے گا۔ سر میرا آپ سے دوسرا سوال ہے کہ آپ اپنی جماعت کو مستقبل میں کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کوئی بھی جماعت جب بنتی ہے تو آتے سار اقتدار میں نہیں ہوتی، لیکن الحمدللہ ہماری جماعت ابھی بھی اقتدار میں بنتی ہے بولنے، اور اس کا سارے نیت والے اور عوام کا درد دل رکھنے والے لوگ ہیں اور سارے ڈرائیور سے اوپر گئے ہوئے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے حالات کیسے بہتر ہو سکتے ہیں۔ اس میں سارے ایکسپیرینس لوگ ہیں، آپ غور کریں گے تو، اور انشاءاللہ تعالی یہ پارٹی بہت بڑی پارٹی بنے گی ایک دن، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے الیکشن میں بڑا میجر کردار بھی ہوگا۔ ادھر سر کچھ لوگ آپ کی پارٹی کو اسٹیبلشمنٹ کی جماعت کہتے ہیں، کیا یہ سچ ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کی ایسے تو آپ کس کو نہیں کہتے، آپ اس ٹائم جو پی ٹی آئی ہے اسے نہیں کہتے یا کس کو نہیں کہتے؟ اسٹیبلشمنٹ ایک حقیقت ہے ہمارے ملک میں، اس کو تصدیق کرنا پڑے گا۔ ابھی تو اسٹیبلشمنٹ سپورٹ نہیں کر رہی، ابھی تو مخالف اسٹیبلشمنٹ۔ پہلے 15 سال بھی انہوں نے کی نا، کہاں سے کہاں لا کے کھڑا کیا، تو وہ کون تھا؟ عمران خان کی اپنی اسکلس تھی۔ خان صاحب کی اسٹرگل بھی بہت ہے۔ عمران خان صاحب کی اسٹرگل تو جو ہماری پارٹی ہے اس میں جو لوگ سیاستدان ہیں ان کی کون سی، ایک ایک اکال انہوں نے سیاست کی، اس کی زندگیاں گزر گئی ہیں بھائی۔ عمران خان کو عمران خان بنانے والے بھی یہ لوگ تھے نا، اس لیے جو بندہ کسی کو بنا سکتا ہے اپنے لیے۔ سر میرا آپ سے دوسرا سوال یہ ہے کہ سر آپ کے حلقے میں پی پی 133 میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ کینڈیڈیٹ کو ہرا کر رانا ارشد صاحب کو جتوا دیا، کیا آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں کہ رانا ارشد صاحب جیتے ہوئے ہیں؟ دیکھیں دل پہ ہاتھ رکھنا یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، اس میں نے دیا، آپ اس سے دیکھیں جو فرض کرے میاں سب سے پہلے جیتے تھے، وہ کتنا گناہگار انسان ہوگا جو اپنی سیٹ نہیں روک سکا اور اپنا جیتا ہوا کینڈیڈیٹ وہ نہیں رکھ سکا۔ باقی عدالت کا فیصلہ ہے، عدالت نے اگر کوئی فیصلہ دیا تو بہتر ہے نا۔ سر آپ کو لگتا ہے کہ واقعی رانا ارشد صاحب جیتے ہوئے ہیں؟ بھائی جان عدالت کا فیصلہ میرے واقعی لگنے میں کیا فرق پڑتا ہے، بات یہ ہے کہ آپ کے مطابق جو مجھے فیل ہو رہا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ میاں آتف جیتا ہے، تو میاں آتف جو ہے وہ ایک بندہ اپنی جیتی ہوئی سیٹ نہیں برقرار رکھ سکتا تو وہ اور کیا کرے گا۔ ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا۔ آپ کی مہربانی ہے جی، بہت شکریہ۔